بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری محمد یوسف آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک ایسے وظیفے کے ساتھ جس کا تعلق دل کی بیماری سے ہے۔ کوئی بھی شخص وہ خاتون ہے، وہ میرا بھائی ہے، میرے بزرگ ہیں، جب بھی آپ اپنے دل کے پاس درد محسوس کریں، دل میں درد محسوس کریں اور فوراً یہ وظیفہ شروع کر دیں، اس وظیفے کے کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ جو آپ کے دل میں درد ہے، دل کے جتنی بیماریاں ہیں، دل کے جتنے مسائل ہیں، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ شفا عطا فرمائیں گے۔ وہ وظیفہ کیا ہے، وہ عمل کیا ہے؟ جب بھی آپ درد محسوس کریں تو فوراً سورۃ الرعد کی آیت نمبر 28 آپ تلاوت فرمائیں۔ وہ آیت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ اس آیت مبارکہ کو بس اتنا حصہ آپ نے تلاوت کرنا ہے اور بغیر شمار کیے آپ اپنے ہاتھوں پر یوں دم کریں اور دل پہ یوں مل لیں، یا براہ راست دل پہ یوں دم کر دیں، بغیر گنتی کیے، بغیر شمار کیے اس آیت مبارکہ کو آپ نے پڑھ کر اپنے دل کے مقام پر دم کرنا ہے۔ جو دوائیں آپ استعمال کر رہے ہیں ان دوائیوں کے اوپر بھی آپ دم کر سکتے ہیں، پانی پر بھی دم کر کے آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور ایسا کرنے سے انشاءاللہ چند لمحوں میں اپنی تکلیف کو آپ کم محسوس ہوتا محسوس کریں گے۔ اس عمل کو اگر آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہے تو خود کریں، اپنے احباب میں اس کو شیئر کریں، مجھے اور میری پوری ٹیم کو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔